কৃষ্ণ ঘোষ বুঝলি হ্যাঁ ডেরা বড় আপনার দোকান হ্যাঁ তিল কেপল মজা نمونو انسان جو خدا مسلمان کی ہدایت کرے اللہ پاک گڈل بر کھڑیا ہوں بھی اکتے ہوں کوئی تے کل ڈی سی آیو یا گال نہیں تھی باپ پوچھا کہ اللہ کے اپن چاہتا تھے علاقے میں یہ ایک گردش کرے تھی بچے تھی کوئی سمجھ تو متاں افیشل چاہے آفیشل بھی اچے تھی پئی پر واتو مانو سٹھی گال کر دی صحیح چے صحیح صحیح آفیشل بھی اچے تھی پر واتو گال سٹھی کر دی انشاءاللہ تعالی خیر تھی اللہ رحم کر اللہ کر دو خیر بندہ تھوڑی جا ہوں استغفار پڑھو نماز پڑھو کوشش کرو اللہ پاک سے کہ اللہ پاک کو سنگ مارو اچھا تک طوفان میں سے انسان کے جو جانور کے جو چرند پرند سے یہ سب نہیں ملتا بڑی مشکلات تھی سمجھ لے بڑا پرابلم تھے تو مان گڑی تھا میں بڑا بیمار تھا بھوک جو حملوں تھے تو بیمار جانور نے گاہ سے ملے جانور بھی ہمیں کافی ہوتی رہا ہوں Thank you.